अस्सलामुअलैकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं शहजाद खान और मैं हूं आसफा जहरा। शामिल करेंगे अब तक हेडलाइंस। मोमिन खुसूसी बराए एहतिसाब शहजाद अकबर के अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ पर फिर इल्जामात की बौछार। मजीद 10 सवालात के जवाब मांग लिए। कहते हैं शहबाज शरीफ ने दर्जनों कंपनियां बच्चों के मुलाजमीन के नाम पर बनाई। हजारों रुपए के तनख्वाहदार मुलाजमीन के अकाउंट से करोड़ों रुपए की ट्रांजेक्शन की गईं। शहबाज शरीफ बताएं हजारों रुपए तनख्वाह वाले मुलाजिम के अकाउंट 450 मिलियन रुपए कहां से आ गए। निसा गुल और अली अहमद उन काले धन की कंपनीज को चलाते हैं जो शवाहिद हैं। शहबाज शरीफ का इनसे बचना आसान नहीं। शरीफ खानदान के तर्जुमान अता तारड़ की शहबाज शरीफ और शरीफ खानदान पर बेबुनियाद इल्जामात और किरदार कुशी की मजम्मत। कहा 3 साल से झूठे इल्जामात की बुनियाद पर शरीफ खानदान को टारगेट किया जा रहा है। नैब तफ्तीश की झूठी मंजरकशी मुकदमे पर असरअंदाज होने की कोशिश है। जिन ट्रांजैक्शंस का दावा किया जा रहा है उनमें भी करप्शन कहाँ है। हमजा शहबाज 1 साल से जेल में हैं लेकिन नैब कोई इल्जाम या रेफरेंस दायर नहीं कर सका। शहबाज शरीफ पर किसी मुकदमे में बदनवानी, किकबैक्स या 1 रुपए के गलत इस्तेमाल का इल्जाम साबित नहीं हो सका। मुल्क में कंफ्यूजन है, यहाँ हो क्या रहा है। हुकूमत सो रही है, इसकी कोरोना से मुतालिक क्या हिकमत अमली है। कोरोना से निपटने की जिम्मेदारी किस वजारत के पास है। शाहिद खाकान अब्बासी की हुकूमती कारकर्दगी पर तनकीद। कहते हैं कि वज़ीर आज़म ने कहा लॉकडाउन नहीं करेंगे, फिर कहा अशरफिया ने लॉकडाउन कर दिया। वज़ीर आज़म बताएं अशरफिया कौन है। लगता है कोरोना की सबसे बड़ी वजह 18वीं तरमीम है, इसे खत्म कर देते हैं। दावे से कहता हूँ NSE अवार्ड में सूबों की रकम 0 कर दें तब भी वफाक को फायदा नहीं होगा। अहम खबर से आगाह कर दें, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने 18 खिलाड़ियों पर मुश्तमिल सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान कर दिया। बाबर आजम को T20 के बाद वनडे टीम का कप्तान भी मुकर्रर कर दिया गया। नसीम शाह को पहली मरतबा सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की फहरिस्त में शामिल किया गया है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। लाहौर से हमारे नुमाइंदे इम्तियाज अली मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। इम्तियाज, आगाह कीजिएगा कौन कौन से खिलाड़ी हैं जिनको सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है। जी बिल्कुल, PCB की जानिब से जो है क्रिकेटर्स के लिए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की जो ऐलान कर दिया गया, जिसमें 18 खिलाड़ी मुश्तमिल है। बाबर आजम वनडे और T20 का कप्तान मुकर्रर हो चुके हैं, जबकि टेस्ट टीम की जो है क़यादत अजहर अली करेंगे। हसन अली, वहाब रियाज और मोहम्मद आमिर जो है सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से फारिग हो चुके हैं, जो कि ये पहले शामिल थे, अब जो है ये जगह नहीं बना सकते। शहीन शाह अफरीदी तरक्की करके A कैटेगरी में पहुंच चुके हैं। आबिद अली, मोहम्मद रिजवान, शान मसूद T कैटेगरी में तरक्की दी गई है, जबकि नौजवान बल्लेबाज हैदर अली, मोहम्मद हसनैन और हारिस रहूफ भी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में शामिल हो चुके हैं। इमामुल हक, सरफराज अहमद और यासर शाह एक दर्जा तंजली के बाद जो है कैटेगरी A से B में शामिल हो चुके हैं। और इसी तरह आपको बताता चलूँ कि पहली दफा जो है नसीम शाह नौजवान फास्ट बॉलर जो है वो भी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में जगह बनाने में कामयाब हो चुके हैं। जी, अपडेट रखने के लिए आपका शुक्रिया। शुगर स्कैंडल इंक्वायरी कमीशन की तहकीकात जारी हैं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने इंक्वायरी कमीशन को अपना बयान रिकॉर्ड करा दिया है। अहम अपडेट से आगाह कर रहे हैं। आपको बता दें कि शुगर स्कैंडल इंक्वायरी कमीशन की तहकीकात फिलहाल जारी हैं और इस सिलसिले में वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने इंक्वायरी कमीशन को अपना बयान रिकॉर्ड करवा दिया है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने चीनी एक्सपोर्ट करने पर दी गई सब्सिडी पर अपना मौक़िफ़ पेश किया। वाजिद ज़िया की सरबराही में कायम इंक्वायरी कमीशन ने उस्मान बुज़दार से सवालात किए। उस्मान बुज़दार को मरकजी गेट के बजाय अक़बी गेट से FIA हेडक्वार्टर्स लाया गया। शुगर स्कैंडल इंक्वायरी कमीशन की तहकीकात जारी हैं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने इंक्वायरी कमीशन को अपना बयान रिकॉर्ड करा दिया है। आफ्ताब चौधरी ने हमें ज्वाइन किया। आफ्ताब, अपडेट कीजिएगा। जी, शुगर इंक्वायरी कमीशन में वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार आज FIA की जो टीम थी उसके सामने पेश हुए, तो उस्मान बुज़दार ने बड़े तौर पर चीनी पर दी गई सब्सिडी और उसकी जो एक्सपोर्ट है उससे मुतल्लिक कुछ सवालनामा था, उसका जवाब दिया। तो उस्मान बुज़दार से DG FIA वाजिद ज़िया की सरबराही में कायम इंक्वायरी कमीशन ने पूछताछ की। तो उस्मान बुज़दार को एक तहरीरी सवालनामा भी दिया गया है जिसका वो जवाब जमा कराएंगे अपने कानूनी मशीरों के साथ मुशावरत के बाद।
تو عثمان بزدار کی ایف آئی ہیڈ کوارٹر جو آمد تھی اس کو خفیہ رکھا گیا ہے. عثمان بزدار ایف آئی ہیڈ کوارٹر کے جو عقبی دروازہ تھا اس سے انکوائری کمیشن کے سامنے پیش ہوئے اور اپنا مختصر بیان ریکارڈ کرانے کے بعد واپس روانہ ہو گئے. جی ٹھیک، اپڈیٹ رکھنے کے لیے شکریہ. وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہزاد اکبر نے ایک بار پھر قائد حزب اختلاف شہباز شریف سے 10 سوالوں کے جوابات مانگ لیے. شہزاد اکبر نے پریس کانفرنس سے خطاب میں کہا کہ خادم اعلیٰ نے 10 سال میں جو کچھ کیا اس کی تیسری قسط آج پیش کروں گا. 10 سالوں میں شریف خاندان کے اثاثوں میں ہوش و اضافہ ہوا. اثاثوں میں اضافہ ٹی ٹیز کے ذریعے کیا گیا. جو شواہد ہے شہباز شریف کا ان سے بچنا آسان نہیں ہوگا. شہباز شریف میں نہ مانوں کی رٹ لگا لیں لیکن حقیقت بدل نہیں سکتی. شہباز شریف چاہیں تو میرے الزامات پر عدالت جا سکتے ہیں. شہزاد اکبر کا کہنا تھا کہ شریف فیملی کے 18 سے 70 ہزار روپے تک تنخواہ والے ملازمین کے اکاؤنٹس میں اربوں روپے کی ٹرانزیکشن کی گئیں. جو غریب لوگ کبھی کراچی نہیں گئے ان کے نام پر اربوں روپے کی رقوم بھیجی گئیں. درجنوں کمپنیز بچوں کے ملازمین کے ناموں پر بنائی گئیں. نثار گل اور علی احمد ان کے کالے دھن کی کمپنیز کو چلاتے تھے. کالے دھن کو ہنڈی سے باہر بھجوا کر ٹی ٹی سے واپس منگوایا جاتا تھا. شریف فیڈ ملز کے ملازم کے نام پر کمپنی بنائی گئی. مقصود نامی ملازم سمیت کئی ملازم کو بیرون ملک بھیج کر فرار کرایا گیا. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر نے ایک بار پھر قائد حزب اختلاف شہباز شریف سے 10 سوالوں کے جواب مانگ لیے. شہزاد اکبر نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خادم اعلیٰ نے 10 سال میں جو کیا اس کی تیسری قسط آج پیش کروں گا. 10 سال میں شریف خاندان کے اثاثوں میں ہوش ربا اضافہ ہوا. اثاثوں میں اضافہ ٹی ٹی کے ذریعے کیا گیا. جو شواہد ہیں شہباز شریف کو ان سے بچنا آسان نہیں. یہ بھی کہا گیا شہزاد اکبر کی جانب سے کہ شریف فیملی کے 18 سے 70 ہزار روپے تک تنخواہ والے ملازمین کے اکاؤنٹس میں اربوں روپے کی ٹرانزیکشنز کی گئیں. جو غریب لوگ کبھی کراچی نہیں گئے ان کے نام پر اربوں روپے کی رقوم بھیجی گئی. درجنوں کمپنیاں بچوں کے ملازمین کے نام پر بنائی گئی. نثار گل اور علی احمد ان کے کالے دھن کی کمپنیز کو چلایا کرتے تھے. کالے دھن کو ہنڈی سے باہر بھجوا کر ٹی ٹی سے واپس منگوایا جاتا تھا. شریف فیڈ مل کے ملازمین کے نام پر کمپنی بنائی گئی. مقصود نامی ملازم سمیت کئی ملازمین کو بیرون ملک بھیج کر فرار کرا دیا. وہیں دوسری جانب ترجمان شریف خاندان نے محمد شہباز شریف اور شریف خاندان پر بے بنیاد الزامات اور کردار کشی کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ شریف خاندان کے خلاف کردار کشی اور میڈیا ٹرائل انتہائی افسوسناک ہے. بچوں کے کاروبار کا شہباز شریف سے کوئی تعلق نہیں. ان کے بچے خود مختار ہیں. بچوں کے کاروبار میں بھی آج تک ایک ڈھیلے کی کرپشن کا الزام نہ لگ سکا اور نہ ہی ثابت کچھ ہوا. قانونی فورمز پر کچھ ثابت نہ ہونے کے باوجود عوام کے سامنے کسی کی پگڑی اچھالنے والوں کو دنیا اور آخرت کی عدالت میں جواب دینا ہوگا. ان کا یہ کہنا تھا کہ 3 سال سے جھوٹے الزامات کی بنیاد پر شریف خاندان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. جن ٹرانزیکشنز کا دعویٰ کیا جا رہا ہے ان میں بھی کرپشن کہاں ہے, عوامی سرمایہ کہاں ہے. 3 سال سے جھوٹے الزامات کی بنیاد پر شریف خاندان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. 1 سال سے حمزہ شہباز شریف جیل میں ہیں لیکن نیب اب تک کوئی الزام اور کوئی ریفرنس دائر نہیں کر سکا. 2 سال سے شریف خاندان کے دفاتر پر چھاپے مارے جا رہے ہیں. تمام دستاویزات اور ریکارڈ چوری کیا گیا. وارنٹ اور قانون کی دھجیاں اڑاتے ہوئے نیب گردی کی گئی. اس کے باوجود کوئی الزام ثابت نہیں ہوا. ملازمین کو گرفتار کیا گیا, ان کو تشدد کا نشانہ بنایا. اس کے باوجود کوئی جھوٹا الزام ثابت نہیں ہو سکا. آشیانہ, صاف پانی, گندا نالا, 56 کمپنیز, ملتان میٹرو سمیت کسی مقدمے میں شہباز شریف پر بدعنوانی, کک بیکس, کرپشن یا عوامی سرمائے کے 1 روپے کے غلط استعمال کا الزام ثابت نہیں ہو سکا. ترجمان شریف خاندان نے محمد شہباز شریف اور شریف خاندان پر بے بنیاد الزامات اور کردار کشی کی مذمت کرتی ہے. ترجمان شریف خاندان نے محمد شہباز شریف اور شریف خاندان پر بے بنیاد الزامات اور کردار کشی کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ شریف خاندان کے خلاف کردار کشی اور میڈیا ٹرائل افسوسناک ہے. بچوں کے کاروبار کا شہباز شریف سے کوئی تعلق نہیں, ان کے بچے خود مختار ہیں. آشیانہ, صاف پانی, گندا نالا, 56 کمپنیاں, ملتان میٹرو سمیت کسی مقدمے میں شہباز شریف پر بدعنوانی, کک بیکس, کرپشن یا عوامی سرمائے کے 1 روپے کے غلط استعمال کا الزام ثابت نہیں ہو سکا. 3 سال سے شریف خاندان بے بنیاد جھوٹے میڈیا ٹرائل کا سامنا کر رہا ہے. جن ٹرانزیکشنز کے بارے میں دعوے کیے جا رہے ہیں ان کا بھی شہباز شریف کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے.
نہ ہی نیب ایسا کوئی تعلق ثابت کر سکا۔ آزاد میڈیا کا کردار قابل تحسین ہے۔ کنٹرول میڈیا آزاد میڈیا کی بدنامی کے باعث بن جاتا ہے۔ قانونی فورم سے کچھ ثابت ہونے کے باوجود عوام کے سامنے کسی کی پگڑی اچھالنے والوں کو دنیا اور آخرت کی عدالت میں جواب دینا ہوگا۔ بچوں کے کاروبار میں بھی آج تک ایک دھیلے کی کرپشن کا الزام نہ لگ سکا، نہ ثابت ہو پایا۔